کیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مصطفیٰ. مصطفیٰ سے جانتے ہیں پہلے ان کی جرنی کے بارے میں کہ مصطفیٰ کیسا آپ کی یہ سفر رہا ننچکو کے اندر. آپ نے پولیسنگ کے ساتھ ساتھ ننچکو کو یا تو پروفیشنلی ڈیل کیا ہے یا پھر پولیس آپ پروفیشنلی ڈیل کرتی ہے؟